praise the Lord. मसीह यीशु के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। मैं साइमा शमोन आपको वेलकम करती हूँ कलाम की रोशनी में। तो अजीज़ों, मुझे यकीन है कि आपको गुज़िश्ता जो प्रोग्राम है उसके वसीला से खुदा ने बहुत सी ब्लेसिंग्स दी होंगी और इसी तरह आज का प्रोग्राम भी आपके लिए फ्रूटफुल साबित हो। और काफ़ी अच्छे उसमें कमेंट्स आए और मैं तमाम वॉचर्स का दिल से शुक्रगुजार हूँ कि वो अपना कीमती टाइम निकाल के और खुदा के कलाम को भी वक्त देते हैं। तो उस पर एक हमारी सिस्टर है, उन्होंने कमेंट किया कि ल्यूमिनाटी पे कोई इस तरह प्रोग्राम किया जाए। तो मैं आप सबको जितने भी वॉचर्स देख रहे हैं, मैं उनको सिर्फ इतना बताना चाहूँगी कि हम इस पे वर्क और जैसे ही क्योंकि कलाम की रोशनी में तो मैं उस चीज़ को एक्सप्लेन उस तरह नहीं कर सकूँगी क्योंकि वो तो यानी एक इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम होगा। तो उस पर हम उसके लिए एक अलग से प्रोग्राम शुरू करेंगे जिसका नाम है जागते रहो। तो स्टे अवेक, उसके लिए आप वेट करें और बहुत जल्द ये प्रोग्राम शुरू होगा। उम्मीद है कि वो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको बहुत कुछ उसमें सीखने को मिलेगा। प्रोग्राम शुरू करने से पहले आज हम सबसे पहले खुदा के हुजूर झुकेंगे और उससे दुआ मांगेंगे कि खुदा आज हमें हिकमत का कलाम दे ताकि हम उसके कलाम से कुछ नया सीख सकें और हमारी ज़िंदगियों में वो पूरे तौर से फल है। तो आए अजीज़ों, अपनी आंखों को बंद करेंगे और अपने स्वरों को झुकाएंगे और उसकी हुजूरी को महसूस करेंगे। कदूस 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 खुदावंद रब्बुल आज आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक, तेरा शुक्र करती हूँ कि ऐसे सच्चे जिंदा जलाली खुदा बाप तूने ऐ खुदा जैसे गुज़श्ता हफ्ते हमारी मदद हिफाजत की और इस हफ्ते भी ऐ खुदा तू हमारे साथ होना। और ऐ खुदा आज का कलाम जब मैं शेयर करती हूँ तो ऐ खुदा जितनी ज़िंदगियाँ हैं खुदा तेरे कलाम को सुनती हैं उनकी ज़िंदगियों में ऐ खुदा डिवाइन फेवर को जारी करना, यीशु नासरी एक एक ज़िंदगी को छूना और मज़ा करना। खुदा अल्फा ओमेगा है, तू अव्वल और आखिर है। ऐ खुदा तू हमारा खुदा है, तू हमारे साथ होना, अपनी फेवर को हम पर जारी करना, एक एक ज़िंदगी को छूना। और ऐ खुदा जितने भी लोग तेरे कलाम को आज सीखते हैं ऐ खुदा उनकी ज़िंदगियों में तेरा ऐ खुदा बरकतों पे बरकत देना। ऐ खुदा तू एक एक ज़िंदगी के साथ होना। जितने भी ऐ खुदा अभी तेरे हुजूर चुके हैं अपने फजल को उन पर जारी करना। तेरे प्यारे बेटे खुदा यीशु के नाम से मांगती हूँ, आमीन। तो सबसे पहली मैं आज की जो तिलावत है, आज मैं एक ही तिलावत करूँगी क्योंकि काफ़ी लंबी तिलावत है। और मैं रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, आप भी अपनी बाइबल्स ले सकते हैं और उसमें आप देख सकते हैं रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका पहला बाब, उसकी 22 आयत से लेकर 32 आयत तक। रोमियो उसका पहला बाब, उसकी 22 आयत से लेकर 32 आयत तक, क्योंकि ये बाब के आखिर तक है। वो अपने आप को दाना जताकर बेवकूफ बन गए और गैर फानी खुदा के जलाल को फानी इंसान और परिंदों और छुपायों और कीड़े मकोड़ों की सूरत में बदल डाला। इस वास्ते उसने उनके दिलों की ख्वाहिशों के मुताबिक उन्हें नापाकी में छोड़ दिया कि उनके बदन आपस में बेहुरमत किए जाएं। इसलिए उन्होंने खुदा की सच्चाई को बदलकर झूठ बना डाला और मखलूकात की ज्यादा प्रस्तिश और इबादत की बनिस्बत उस खालिक के जो अबद तक महमूद है, आमीन। इसी सबब से खुदा ने उनको गंदी शहवतों में छोड़ दिया, यहाँ तक कि उनकी औरतों ने अपने तबई काम को के खिलाफ तबाह काम से बदल डाला। इसी तरह मर्द भी औरत से तबई काम छोड़कर आपस की शहवत से मस्त हो गए, यानी मर्दों ने मर्दों के साथ रूह स्याही के काम करके अपने आप में अपनी गुमराही के लायक बदला पाया। और जिस तरह उन्होंने खुदा को पहचानना नापसंद किया, उसी तरह खुदा ने भी उनको नापसंदीदा अकल के हवाला कर दिया कि नालायक हरकतें करें। बस वो हर तरह की नाराज़गी, बदी, लालच, बदख्वाही से भर गए और हसद, खूनरेज़ी, झगड़े, मक्कारी, बुग़्ज़ से मामूर हो गए
اور غیبت کرنے والے، بدگو، خدا کی نظر میں نفرتی، اوروں کو بے عزت کرنے والے، مغرور، شیخی باز، بدیوں کے بانی، ماں باپ کے نافرمان، بیوقوف، عہد شکن، طبعی محبت سے خالی، بے رحم ہو گئے، حالانکہ وہ خدا کا یہ حکم جانتے ہیں کہ ایسے کام کرنے والے موت کی سزا کے لائق ہیں، پھر بھی ایسے کام کرتے ہیں، بلکہ اور کرنے والوں سے بھی خوش ہوتے ہیں۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو۔ ہم پولوس کو دیکھتے ہیں، وہ کلیسیا سے بات کر رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو دانا جتا کر بے وقوف بن گئے، یعنی کلام بھی کہتا ہے جو خود کو دانش مند، جو خود کو عقل مند سمجھتا ہے تو وہ کیا ہے؟ بے وقوف ہے، کیونکہ جو حکمت جو خدا کی طرف سے آتی ہے وہ خدا کا کلام ہمیں دیتا ہے۔ تو جو خود کو دانش مند سمجھتے ہیں یا دانا سمجھتے ہیں وہ کیا ہے؟ بے وقوف ہے، اور غیر فانی خدا کے جلال کو فانی انسان اور پرندوں، چھپایوں، کیڑے مکوڑوں کی صورت میں بدل ڈالا۔ یعنی آپ اگر اس دور کے، موسیٰ کے دور کے وقت آپ دیکھتے ہیں، وہ بہت سی چیزوں کو پوجتے تھے، وہ کیڑے مکوڑوں کو پوجتے تھے، انسانوں کو پوجتے تھے، جیسے بال کی پوجا کی جاتی تھی، اور اسی طرح چرند پرند چھپایوں کو ابھی بھی یہی چیزیں ہو رہی ہیں۔ ہمارا جو پڑوسی ملک ہے اس میں بھی مختلف جانوروں کا، پرندوں کو پوجا جاتا ہے، درختوں کو پوجا جاتا ہے۔ آپ ایک غیر فانی خدا کو چھوڑ کر اور فانی چیزوں کو پوجنا شروع کر دیتے ہیں۔ غیر فانی کون ہے؟ یعنی خدا کی ذات، وہ فنا نہیں ہو سکتی، لیکن انسان فنا ہو سکتا ہے، جانور فنا ہو سکتے ہیں، کیڑے مکوڑے فنا ہو سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ فنا ہونے والی ہیں، لیکن کیا؟ ان کی پرستش شروع کر دی گئی، ان کو جلال دینا شروع کر دیا گیا بجائے زندہ خدا کے۔ اس واسطے خدا نے ان کے دلوں کی خواہشوں کے مطابق انہیں ناپاکی میں چھوڑ دیا کہ ان کے بدن آپس میں بے حرمت کیے جائیں۔ تو خداوند نے ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا کہ اگر وہ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، کیونکہ خدا کسی انسان سے زبردستی اپنی پرستش نہیں کروانا چاہتا۔ سوری ٹو سے، میں کل ایک فیس بک پہ دیکھ رہی تھی ایک پوسٹ، اور کسی ایک بھائی نے لکھا ہوا تھا کہ اگر ایک عیسائی لڑکا کسی دوسرے مذہب کی لڑکی کو شادی کر لے اور اس کے پیچھے پھر وہ دوسرے مذہب کے لوگ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، اسے مارنے پہ تل جاتے ہیں، اور وہ لڑکی بھی اپنا مذہب تبدیل کر لیتی ہے اس لڑکے کے لیے، تو سب سے پہلے سوری ٹو سے، اگر کوئی لڑکا یا لڑکی کرسچینٹی کو کسی لڑکے کی خاطر قبول کرتی ہے تو وہ مسیحی نہیں، سب سے پہلی بات، کیونکہ جب تک آپ مسیح یسوع کو بنا کسی لالچ، بنا کسی خواہش کے قبول کرتے ہیں تو آپ سچے مسیح ہیں۔ ادروائز آپ کسی انسان کو خوش کرنے کے لیے مذہب تبدیل کرتے ہیں تو یہ آپ کی اس مذہب کے ساتھ وفاداری نہیں ہے، آپ اس انسان کو خوش کر رہے ہیں۔ اگر کوئی بھی کسی انسان کی خاطر کسی بھی مذہب میں جاتا ہے، میں صرف کرسچینٹی کی بات نہیں کروں گی، میں باقی مذاہب کو بھی کہوں گی کہ اگر کوئی ہندو ہوتا ہے، کوئی کسی اور مذہب میں مسلم ہو جاتا ہے، کسی اور مذہب میں چلا جاتا ہے، وہ بھی کسی لڑکے یا لڑکی کی خاطر، تو کیا یہ اس مذہب سے اس کا پیار ہے یا اس انسان سے اس کا پیار ہے؟ ہمارے بہت سے لوگ خوش ہو جاتے ہیں، جی دوسرے مذہب کی آ گئی ہے، خاتون آ گئی ہے، یا دوسرے مذہب کا لڑکا آ گیا ہے، کنورژن ہوا ہے، تو یہ کوئی بڑی خوشی کی بات نہیں ہے کہ ایک انسان کی خاطر اس نے مسیح کو قبول کیا۔ یہ آپ کی قبولیت بالکل صفر میں گنی جائے گی۔ خدا کو روح اور سچائی سے
قبول کرنے والے پرستار چاہیے، ایسے پرستار نہیں. یہ پرستار نہیں ہے، یہ تو بس وہ اپنے راحتوں کو، اپنی جسمانی خواہشوں کو تسکین دینے کے لیے جی کنورژن ہوتے ہیں. تو دس از رانگ. خدا ایسی چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. باقی ہر انسان کا اپنا پرسیپشن ہے، ہر کسی کی اپنی سوچ ہے. میں کسی کی سوچ بدل نہیں سکتی. جس طرح خدا کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتا، نہ ہی وہ کرتا ہے. اس نے انسان کو اوپن چوائس دی ہے. ہم حوا اور آدم کو دیکھتے ہیں پیدائش میں، جب خدا نے ان کو باغ عدن میں کھلا چھوڑا ہوا تھا. یہ تو نہیں کہ ان کے پاؤں کو زنجیریں باندھ کر یا ان کو قید میں رکھا ہوا تھا کہ تاکہ وہ اس درخت کی طرف نہ جا سکے، بلکہ خدا نے ان کو منع کیا تھا کہ اس درخت کا پھل مت کھانا. لیکن وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ انسان جو میں نے بنایا وہ کتنا میرا تابع دار ہے، وہ میرے ساتھ کتنی تابع داری دکھاتا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں ابلیس نے، شیطان نے اس عورت کو، حوا کو بہکایا اور اس سے پہلا گناہ کروا دیا. کیونکہ خدا کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کرتا. خدا چاہتا ہے کہ وہ انسان جو اسے قبول کرتا ہے دل سے قبول کرے. اگر پرستش کرتا ہے دل سے کرے، اگر وہ اس کی عبادت کرتا ہے تو دل سے کرے، نہ کہ کسی کی خاطر کرے، کسی انسان کی خاطر. اگر آپ کسی انسان کو خوش کرنے کے لیے خدا کو قبول کرتے ہیں تو یہ آپ بہت غلط کر رہے ہیں. جتنے بھی ینگسٹر ہیں میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گی وہ اس چیز کو پروموٹ نہ کریں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ بے ایمان کے جوئے میں نہ جتو. تو آپ ایمانداری کے ساتھ اپنے ہی ایمان میں رہیں اور اپنے ہی فیتھ کے ساتھ، جو آپ کا ہم فیتھ ہے، آپ اسے پارٹنر بنائیں. یہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی اور آپ کی آنے والی نسل کے لیے بھی آسانی رہے گی. چاہے وہ کوئی بھی لڑکا ہے یا لڑکی ہے، اپنے ہم فیتھ کے ساتھ ہی اپنی پارٹنرشپ رکھیں. آپ اسی ہی اپنا لائف پارٹنر چنیں اور اس سے شادی کریں. یہ میں جتنے بھی سننے والے ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گی. تو آگے میں جاؤں گی کیونکہ میں ڈیویٹ ہو گئی. ابھی اپنے ٹاپک کی طرف ہی آ رہی ہوں. تو کیا نیکسٹ اس میں ہم دیکھتے ہیں انہوں نے خدا کی سچائی کو بدل کر جھوٹ بنا ڈالا اور مخلوقات کی زیادہ پرستش اور عبادت کی بنسبت اس خالق کی جو ابد تک محمود ہے. آمین. یعنی ہم کو چھوڑ کر ورچوئل ریالٹیز کی طرف زیادہ جا رہے ہیں. جو خدا کی حقیقی چیزیں ہیں ان کو چھوڑ کر ورچوئلٹی کی طرف زیادہ جا رہے ہیں. یعنی سچائی کو چھوڑ دیا گیا ہے، جھوٹ کو زیادہ پسند کیا جا رہا ہے، جو آپ کی زندگی کے لیے بھی اچھی چیزیں نہیں ہیں. اسی سبب سے خدا نے ان کو گندی شہوتوں میں چھوڑ دیا. کیا کیا؟ خدا نے ان کو ان کے حال پر، ان کی گندی شہوتوں پر چھوڑ دیا کہ جاؤ جو کرو، کرنا ہے کرو. خدا کہیں ہمارے ساتھ بھی تو یہی نہیں کرنا کہ ہمیں بھی ان گندی شہوتوں میں چھوڑنا ہے. بے شک ہم ایمان ہیں، ہم مسیحی ہیں، خود کو مسیحی بڑے فخر سے کہتے ہیں. کیا ہم بھی انہی شہوتوں میں تو نہیں پھنسے ہوئے؟ کیا انہی گندی چیزوں میں نے تو ہمیں نہیں گھیرا ہوا؟ ہم انہی گندی حرکتوں میں تو نہیں پھنسے ہوئے؟ یہاں تک کہ ان کی عورتوں نے اپنے طبعی کام کے خلاف تباہ کام سے بدل ڈالا. یعنی اپنے طبعی کام جو ایک کے ساتھ وہ فزیکل ہوتی ہے، تو اس چیز کو چھوڑ کے اس نے غیر تباہ کام کو اپنا لیا. تو آج کل یہی چیزیں ہو رہی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ کئی ہزار سال پہلے یہ بائبل لکھی گئی ہے اور وہی چیزیں آج ٹاپ پہ ہیں، عروج پہ ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں سیم جینڈر میرجز ہو رہی ہیں. یعنی خدا کے کلام میں صاف لکھا ہوا ہے کہ کیا ہوا؟ آپس کی شہوت سے مست ہو گئے، یعنی
مردوں نے مردوں کے ساتھ روسیاہی کے کام کر کے اپنے آپ میں اپنی گمراہی کے لائق بدلا پایا، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو ناپاک کیا. یعنی خدا نہیں چاہتا کہ آپ یہ کام کریں، کیونکہ سیم جینڈر میرجز بائبل اس کی اجازت نہیں دیتی. اور آئی تھنک کوئی بھی مذہب جو ہے اس سیم جینڈر میرج کی، یعنی لڑکا لڑکے کے ساتھ اور لڑکی لڑکی کے ساتھ شادی کرے، اس کی اجازت نہیں دیتا. تو کیوں یہ ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ شیطان کا ایجنڈا ہے. وہ نہیں چاہتا کہ آپ خدا کے راستے پر چلیں. وہ چاہتا ہے میں جتنے زیادہ لوگ اپنے ساتھ جہنم میں لے کے جاؤں، کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پہ بنایا اور وہ نہیں چاہتا کہ انسان جنت میں جائے، جنت الفردوس میں جائے. وہ چاہتا ہے کہ جتنے انسانوں کو ہو سکے میں اپنے ساتھ جہنم میں گھسیٹ کے لے جاؤں. اگر آپ خدا سے پیار کرتے ہیں، اپنے بچوں کو ضرور سمجھائیں کہ یہ غلط کام ہے. خدا کا کلام باقاعدہ یہ ورسز نکال کے دکھائیں، ان سے ریڈنگ کروائیں، ان سے پڑھائیں کہ بیٹا یہ دیکھیں یہ خدا کا کلام کہتا ہے. کیونکہ ہم نے ہی اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. اور جس طرح انہوں نے خدا کو پہچاننا ناپسند کیا، اسی طرح خدا نے بھی ان کو ناپسندیدہ عقل کے حوالہ کر دیا. کیونکہ جب وہ خدا سے محبت نہیں کرتے، جب میں آپ کو ایک جنرل مثال دوں گی. جب آپ بینگ اے پیرنٹ، جب آپ کے بچے آپ کو اگنور کرتے ہیں، آپ سے پیار نہیں کرتے، بجائے آپ کے دوسرے کسی انسان کو پیار کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں، تو آپ غصہ نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں؟ آپ کو بہت غصہ آئے گا کہ میرا بیٹا میری بیٹی مجھ سے زیادہ کسی اور کے ساتھ اٹیچ ہے اور وہ کسی اور کو پسند کر رہے، کسی اور سے زیادہ پیار کر رہے. تو کیا آپ کو غصہ نہیں آئے گا؟ وہ پیرنٹس والی رسپیکٹ کسی اور کو دے رہے ہیں، آپ کو نہیں دے رہے، تو کیا آپ کو برا نہیں لگے گا؟ کیوں نہیں لگے گا؟ اسی لیے آپ ان کو کہیں گے کہ بس میں اس کو چھوڑ دوں، کیونکہ یہ مجھ سے پیار نہیں کرتا، میں بھی اسے پیار نہیں کروں گا، میں بھی اس کا خیال نہیں رکھوں گا. تو اسی طرح خدا بھی ان کو ان کی ناپسندیدہ جو حرکات ہیں عقل کے حوالہ کر دیتا ہے، ان کو چھوڑ دیتا ہے. بس وہ ہر طرح کی ناراضگی، بدی، لالچ، بدخواہی سے بھر گئے اور حسد، خون ریزی، جھگڑے، مکاری، بغض سے معمور ہو گئے اور غیبت کرنے والے، بدگو، خدا کی نظر میں نفرتی اور اوروں کو بے عزت کرنے والے، مغرور، شیخی باز، بدیوں کے بانی، ماں باپ کے نافرمان، بے وقوف، عہد شکن، طبعی محبت سے خالی، بے رحم ہو گئے. آپ خود یہ بائبل میں پڑھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح کی بدخواہی میں پڑ گئے. کیا خدا نے ان کو چھوڑ دیا، لالچ کے حوالے کر دیا، ان کے اندر خون ریزیاں آ گئی، جھگڑے آ گئے، مکاری آ گئی، غیبت کرنے والے، بدگو، خدا کی نظر میں نفرتی، بے عزت، مغرور اور پتہ نہیں کیا کیا، ماں باپ کے نافرمان. تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد ایسی بنے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد خدا کے قوانین کو سیکھے، خدا کے کلام کو سیکھے، تو آپ ضرور ہے کہ ان کے ساتھ تھوڑا ٹائم اسپینڈ کریں، ان کو بتائیں، خدا کے کلام کی باتیں بتائیں. اسپیشلی جو ٹین ایجرز ہیں، جن کی وہ اس عمر کے حصے میں ہے کہ وہ اب کلام کو سیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، خدا کی باتوں کو سیکھ سکتے ہیں. جو ٹین ایجرز ہیں ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے خدا کے کلام کی. آپ ان کو سکھائیں تاکہ وہ سیکھیں. جب تک آپ ان کو خدا کے کلام کی باتیں نہیں سکھائیں گے، آپ ان کو نہیں بتائیں گے، وہ کیسے سیکھیں گے؟ پھر ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ میں، حالانکہ وہ خدا کا یہ حکم جانتے ہیں کہ ایسے کام کرنے والے
मौत की सजा के लायक है, फिर भी ना फकत आप ही काम करते हैं बल्कि और करने वालों से भी खुश होते हैं, और वो दूसरे लोगों से भी खुश होते हैं। खुद तो करते ही करते हैं, बुराई हर किस्म का गंदा काम करते ही करते हैं, और ये जानते भी हैं कि ऐसे लोग किसके हकदार हैं, मौत के। क्योंकि हम देखते हैं आदम और हवा ने जब गुनाह किया तो उन पर मौत लागू हो गई, क्योंकि गुनाह की मजदूरी क्या है, मौत है। क्या आप चाहते हैं कि आपकी औलाद, आपके बच्चे मौत की तरफ जाएं, या खुदा को कबूल करके एक अच्छी खुशहाल जिंदगी गुजारें? बेशक खुदा के रास्ते मुश्किल हैं, आसान नहीं, लेकिन जब आप उस पर ईमान रखते हैं, उस पर तवक्कुल रखते हैं, उसको दिल से कबूल करते हैं, तो वो आपके लिए सारे रास्ते खोल देता है, आपकी सारी परेशानियों को दूर कर देता है। लेकिन जब आप उससे दूर हो जाते हैं और बदी का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, तो वो आपकी औलाद और आपसे भी दूर हो जाता है, क्योंकि उसको बदी से नफरत है, बदकार से उसको नफरत नहीं है। वो तो कहता है अगर तुम्हारे गुनाह किरमजी क्यों ना हो, उनको मैं बर्फ की मानंद सफेद कर दूंगा। तो आप लोग अपने आप को खुदावन के हुजूर सरेंडर करें कि ऐ मेरे खुदा, मैं अपने आप को, अपने बच्चों को, अपने खानदान को तेरे आगे सरेंडर करता हूँ, ताकि वो आप पर रहम करे, क्योंकि वो उसका दिल बहुत बड़ा है। वो क्या खुदावन के कलाम में ही लिखा है, वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। जब आप उसके तरफ आएंगे, बेशक देखें हमारी जिंदगियों में बहुत सारी खताएं होती हैं, अगर वो चाहे तो हमें ऑन द स्पॉट सजा दे सकता है, लेकिन उसका कहर दम भरता है, लेकिन उसकी शफकत अबदी है। तो अजीजों, अपनी जिंदगियों को तब्दील करें, अपने बच्चों को सिखाएं, पढ़ाएं। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। आए अजीजों, हम अपने सर को झुकाएंगे और अभी वक्त है कि हम अपनी मनाजात को उसके हुजूर रखें। जो जिंदगियां चाहती हैं शिफा पाना, वो अपने तेल और पानी सामने रखें, और जिनके जो प्रॉब्लम है वहाँ पर हाथ रखें। अभी हम दुआ करेंगे और खुदावंद आपको ज़रूर शिफा देगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कदूस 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 खुदावंद रब्बुल अफ़वाज, आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक, तेरा शुक्र करती हूँ ऐ सच्चे जिंदा जलाली खुदाबा। तू जो है खुदा हमसे प्यार करता है, हमसे मोहब्बत करता है, और तूने सलीब पर अपनी जान देकर हमारे लिए फिदिया दिया ताकि हम निजात पाएं और जिंदगी पाएं, कसरत की पाएं। ऐ यीशु, तेरा ही जलाल हो, तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदा जितनी भी जिंदगी डिवाइन फेथ टीवी को देखती हैं, ऐ यीशु नासरी, उनको बरकतों पे बरकत दे देना। और ऐ खुदा अभी जितनी भी जिंदगियों ने जहाँ अपने प्रॉब्लम्स पर, किसी बीमारी पर हाथ रखा है, ऐ खुदा अभी और इसी वक्त उनको शिफा दे, ताकि वो शिफा याब होकर तेरी गवाही देने वाले बने। ऐ यीशु नासरी, तमाम किस्म के कैंसर को, तमाम किस्म के रसोलियों को, तमाम किस्म के ऐ खुदा हेपेटाइटिस को, तमाम किस्म के ऐ खुदा कैंसर्स को तेरे यीशु नाम से ऐ खुदा डांटते हैं, छिड़कते हैं अभी, और इसी वक्त लोग शिफा पाएं और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर। ऐ यीशु नासरी, जितनी भी जिंदगी आई खुदा अभी तेरे हुजूर चुकी हैं और उन्होंने तेल और पानी रखा है, खुदा इस तेल और पानी को छू और मसा कर, ताकि खुदा इसको इस्तेमाल करने वाले तुझसे शिफा पाएं। ऐ खुदा जिस्म के किसी हिस्से पर लगाते हैं, पानी को पीते हैं, घरों में छिड़कते हैं, तमाम किस्म की ऐ खुदा बंदिशों को तू खोलने वाला है। ऐ खुदा तू हमारे साथ हो। ऐ खुदा एक एक जिंदगी को छू, ऐ खुदा मसा कर, बरकतों पे बरकतें दे। ऐ खुदा डिवाइन फेथ टीवी की टीम के लिए तुझसे दुआ करती हूँ, एक एक जिंदगी को छू और मसा कर, बरकतों पे बरकतें देना। और इसी तरह खुदा मुल्क पाकिस्तान के लिए तुझसे दुआ करते हैं। ऐ खुदा
तमाम किस्म की प्रोसिक्यूशन को ऐ यीशु नासरी तेरे यीशु नाम से डांटे और छिड़कते हैं कि ऐ खुदा हमारे मुल्क से दूर हो जाए। हमारे मसीही बरादरी को ऐ खुदा मैं तेरे हाथों में सौंपती हूँ। ऐ खुदा अपनी बेटियों को तेरे हाथों में सौंपती हूँ। एक एक जिंदगी को एक खुदा इस तरह की तमाम बदख्वाही से बदकारी से बचा के रखना। और ऐ खुदा तेरा जलाल इनकी जिंदगियों पर हो। ऐ खुदा तेरा कलाम इनकी जिंदगियों में आए और ऐ खुदा इनकी जिंदगियों को बदल दे। ऐ यीशु नासरी एक एक को छूना और मसा करना। ऐ खुदा पास्टर शमौन को तेरे हाथों में देती हूँ। ऐ खुदा जब ऐ खुदा वो तेरे कलाम की खिदमत करते हैं, ऐ यीशु नासरी उनकी जिंदगी पर ऐ खुदा तेरा गहरा हाथ हो। ऐ खुदा छूना और मसा करना। अपने आप को मैं तेरे हाथों में सौंपती हूँ। ऐ खुदा जब मैं ये खिदमत करती हूँ तो ऐ खुदा तू मेरे साथ होना, मेरी मदद हिफाजत करना। ऐ खुदा छू और मसा कर। जितनी भी मनाजात तेरी यीशु नाम से ऐ खुदा तेरे सामने बाखूर की मानन पहुंचे। मेरे प्यारे बेटे खुदा यीशु के नाम से मांगती हूं, आमीन। मुझे उम्मीद है कि आज के कलाम से भी आपने बहुत कुछ सीखा होगा। उम्मीद है कि आप मेरे प्रोग्राम को देखेंगे और मुझे बहुत अच्छा फीडबैक देंगे। और आपके जहन में अगर किसी किस्म का भी सवाल हो तो आप मुझे ज़रूर इनबॉक्स करें। व्हाट्सएप नंबर चल रहा है, आप इस पे सवाल पूछ सकते हैं और अपनी दुआएं और अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी गवाही शेयर करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे भिजवाएं। अगर आप अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे भेज सकते हैं, ताकि हमें आपका फीडबैक, आपकी गवाहियाँ, आपकी दुआएं मिलती रहें, ताकि हम उनको आपके सामने पेश करते रहें। तो खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।